बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ जो शेयर करने जा रही हूँ वो हमारे पास है जी लेसन नंबर 17 योम पाकिस्तान। लेसन नंबर 17 है ये, और आप सब बच्चे ओपन कर लीजिए लेसन नंबर 17। और इसके सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसका मश्क शेयर करूंगी। तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। ये दिन 23 मार्च 1940 की करारदाद पाकिस्तान की याद में मनाया जाता है। इस दिन को यौम पाकिस्तान कहते हैं। बरसग़ीर के मुसलमानों ने इस दिन के लिए 1857 से 1940 तक बहुत ज़्यादा जदोजहद की। 1857 में अंग्रेज़ों ने मुसलमानों से इक़्तिदार छीन कर अपनी हुकूमत तो कायम कर ली थी, लेकिन मुसलमानों की आज़ाद जहन पर कब्ज़ा न कर सके। ये वो ज़माना था जब अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को अपना दुश्मन समझकर वो इक़दामात उठा लिए जिससे पूरे बरसग़ीर के मुसलमानों का तालीमी, माशी और सियासी इस्तेहसाल हुआ। ऐसे नासाजगार हालात में सैयद अहमद ख़ान ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के ज़रिए मुसलमानों की तालीमी पस्ती दूर करने की कोशिश की, और फिर तारीख़ ने वो दिन दिखाया जब अलीगढ़ के जलाए हुए चिरागों की रोशनी से ढाका में मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया। एक तरफ मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने अपने कामरेड के ज़रिए आज़ादी की शमा रोशन की, तो दूसरी तरफ हज़रत इल्लामा इकबाल ने 1930 में खुतबा इलाहाबाद के ज़रिए पाकिस्तान का नक्शा वाज़े कर दिया। बरतानी राज ने 1937 में आम इंतखाबात कराए। इनमें मुस्लिम लीग को शिकस्त हुई और कांग्रेस को तकरीबन 1000 साल के बाद पहली मरतबा इक़्तिदार मिला। कांग्रेस ने मुस्लिम दुश्मनी का सबूत देते हुए हिंदी को कौमी ज़ुबान करार दे दिया और गाँव कुशी पर पाबंदी लगा दी। इस मुतसाबाना रवैये से तंग आकर मुसलमानों ने अपने लिए अलहदा मुल्क पाकिस्तान के हसूल के लिए जदोजहद शुरू कर दी। आखिरकार 23 मार्च 1940 को शेर बंगाल मौलवी फजलुल हक ने लाहौर मिंटो पार्क के अजीम शान जलसे में करारदाद पाकिस्तान पेश की। लाहौर मिंटो पार्क का मौजूदा नाम इकबाल पार्क है। इस करारदाद की तारीख यूपी से चौधरी खलीकुज़्ज़मान, पंजाब से मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, खैबर पख्तूनख्वा से सरदार औरंगज़ेब, सिंध से अब्दुल्ला हारून और बलूचिस्तान से काजी ईसा ने की। इस करारदाद में मुसलमानों ने अक्सरियत इलाकों पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध और कश्मीर को मिलाकर एक अलग वतन पाकिस्तान के क़याम का मुतालबा किया गया, जहाँ मुसलमान आज़ादी से अपना मजहब, रस्म रिवाज और सकाफत के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें। इस अजीम शान जलसे में न सिर्फ मुसलमान हिंदुस्तान के कोने कोने से शरीक हुए, बल्कि एक सियासी पार्टी की इमदाद के लिए 50 पैसे का टिकट भी खरीदा। 1940 से 1947 तक बरसग़ीर के मुसलमानों ने एक अलग वतन के हसूल के लिए भरपूर जदोजहद की। इस दौरान मुसलमानों ने भारी जानी व माली नुकसान उठाया। आखिरकार कायद मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में बरसग़ीर के मुसलमानों ने सिर्फ 7 बरस बाद 14 अगस्त 1947 को अपना अलहदा वतन पाकिस्तान हासिल कर लिया। आज इकबाल पार्क में मौजूद मीनार पाकिस्तान इस अजीम करारदाद का मुँह बोलता सबूत है। हम जब भी इस यादगार को देखने जाएं तो इस पर लिखी हुई करारदाद पाकिस्तान को ज़रूर पढ़ें, ताकि हमारे दिल में इस वतन के लिए मोहब्बत का जज्बा पैदा हो। 23 मार्च का दिन हमें ये पैगाम देता है कि हम सब मुत्तहिद होकर इसी तरह पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेहकाम को यकीनी बनाएं। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान के
شاندار تقریبات ہمارے وطن سے محبت کی زندہ علامت ہے۔ عوام جس جوش و جذبے سے ان میں شرکت کرتے ہیں اور اپنے وطن کے محافظوں کی ہمت، محنت اور جذبے کو سراہتے ہیں، وہ قابل دید ہے۔ یوم پاکستان کے موقع پر عوام کو اپنی مسلح فوج کی مہارت، جدید ہتھیاروں کی نمائش اور حربی صلاحیتیں میں اضافے کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملتا ہے۔ ان میں اپنی مسلح فوجوں حربی صلاحیتوں میں اضافے کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملتا ہے۔ ان میں اپنی مسلح فوج کی بہادری، قوت، ایمانداری اور حربی صلاحیتوں پر اعتماد مزید پختہ ہو جاتا ہے۔ یہ دن ہمارے دشمنوں پر ہمارے مسلح فوجوں کی عسکری طاقت کی ہیبت طاری کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کو یہ پیغام بھی دیا جاتا ہے کہ ہم ایک پرامن اور مضبوط طاقت ہیں اور اپنے عرض وطن کا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں، تاکہ کوئی دشمن ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرات نہ کر سکے۔ ان تقریبات میں عوام کو دوران پریڈ اور بعضاً چھاؤں میں جا کر وہاں لگی فوجی نمائش دیکھنے کا ہی نہیں، فوجی جوانوں سے ملنے کا بھی موقع ملتا ہے۔ کوئی بھی قوم اس وقت ہی ناقابل تسخیر ہوتی ہے جب اس کے عوام اور مسلح افواج ایک دوسرے کے شانہ بشانہ نہ ہوں۔ ہمیں چاہیے کہ 23 مارچ 1940 کے جذبے کو ہمیشہ زندہ رکھیں۔ ٹھیک ہے، یہ اس کی ریڈنگ تھی۔ اب آ جاتا ہے اس کی مشق کے اوپر۔ سب سے پہلا ہے دن کیوں منائے جاتے ہیں؟ کسی دن کی یاد تازہ کرنے اور اس واقعے کی یاد میں دن منائے جاتے ہیں۔ یوم پاکستان سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا یہ آنسر ہے، یہ دن 23 مارچ 1940 کی قرارداد پاکستان کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ اس دن کو یوم پاکستان کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر سیکنڈ پہ آ جاتے ہیں، تھرڈ پہ آ جاتے ہیں سر سید احمد خان نے کون سا تاریخی کارنامہ انجام دیا؟ تو اس کا آنسر ہے سر سید احمد خان نے علی گڑھ یونیورسٹی کے ذریعے مسلمانوں کی تعلیمی پستی دور کرنے کی کوشش کی، اور پھر تاریخ نے وہ کر دکھایا جب علی گڑھ کے جلائے ہوئے چراغوں کی روشنی میں ڈھاکہ میں مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں فورتھ پر، 1930 کے خطبہ الہ آباد کی خاص بات کیا تھی؟ تو یہ اس کا آنسر ہوگا، حضرت علامہ محمد اقبال 1930 میں خطبہ الہ آباد کے ذریعے پاکستان کا نقشہ واضح کیا، یہ اس کی خاص بات تھی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں نیکسٹ پر، قرارداد پاکستان کب پیش کی گئی اور کس نے پیش کی؟ تو اس کا آنسر ہے 23 مارچ 1940 کو شیر بنگال مولوی فضل الحق نے لاہور منٹو پارک میں کے عظیم شان جلسے میں قرارداد پاکستان پیش کی۔ اس کے بعد نیکسٹ، یوم پاکستان ہمیں کیسے منانا چاہیے؟ تو اس کا آنسر یہ ہے، یوم پاکستان کے موقع پر عوام کو اپنی مسلح افواج کی مہارت، جدید ہتھیاروں کی نمائش اور حربی صلاحیتوں میں اضافے کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملتا ہے، یہاں سے لے کر پھر یہاں تک کہ پورا فوجیوں سے ملنے کا بھی موقع ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آج 23 مارچ کا دن ہمیں کیا پیغام دیتا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے 23 مارچ کا دن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم سب متحد ہو کر اسی طرح پاکستان کے تحفظ اور استحکام کو یقینی بنائیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جی آ جاتے ہیں ہم لوگ اس کے MCQs کے اوپر۔ تو یہ والا پانی والا یہ ہم لوگوں نے نہیں پڑھا تھا، یہ والا اس کے اندر انکلوڈڈ نہیں ہے۔ جو بے ہے، علی گڑھ یونیورسٹی کی بنیاد رکھی سر سید احمد خان نے، آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا ڈھاکہ میں، مولوی محمد علی جوہر کے اخبار کا نام ہے کامریڈ، 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان میں پیش کی مولوی فضل الحق نے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ تھا آج کا لیکچر۔ آئی ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ سب نے ایکسرسائز کو بھی نوٹ ڈاؤن کر لیا ہوگا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔